मुसलमानों, सीएम केसीआर को पहचानो। पिछले कुछ सालों से हमारा माशरा इल्म, सियासत और तिजारत में बहुत कमज़ोर होते जा रहा। इल्म में केसीआर साहब ने हमें कितना कमज़ोर कर दिया, ये मैं आपको पिछले कई वीडियोस में बता चुका हूँ। सियासत में केसीआर साहब ने मुसलमानों को किस मुकाम पर रखा, ये आप जानेंगे तो हैरत करेंगे। 2014 में टीआरएस पार्टी ने 119 कॉन्स्टिट्यूंसी से कॉन्टेस्ट किया था असेंबली इलेक्शन में, जिसमें से उन्हें 63 सीटों पर कामयाबी हासिल हुई। उन 63 में से सिर्फ एक बोधन कॉन्स्टिट्यूंसी से मोहम्मद शकील आमिर साहब ने 15,883 वोटों से कामयाब हुए। उसूलन केसीआर साहब को चाहिए था कि इतनी बड़ी मेजॉरिटी से एक मुसलमान कैंडिडेट, नौजवान 38 इयर्स का एमएलए बनकर जीत कर आया है, इसको मिनिस्ट्री दी जाए। मगर केसीआर साहब ने उस वक्त सोचा होगा कि कल के दिन जब मैं मस्जिदों को डिमोलिश करूंगा, वक्त प्रॉपर्टीज को बर्बाद करूंगा, मुसलमानों के कॉलेजों को बंद कर दूंगा, तो उस वक्त ये मिनिस्टर या तो मेरे से कॉम्प्रोमाइज करेगा या मेरी मुखालिफत करेगा। तो लिहाजा केसीआर साहब ये रिस्क ना लेते हुए एक दूध का कारोबार करने वाले सीनियर सिटीजन 62 इयर्स के महमूद अली साहब को लाकर एमएलसी दिया और उन्हें मिनिस्टर बना दिया, ताकि ये कंप्लीटली अपने कंट्रोल में रहे। इसके बाद आप सिटवीन कॉरपोरेशन, माइनॉरिटी फाइनेंस कमीशन, माइनॉरिटी कॉरपोरेशन, इन सारे सीटों को देखिए। इन सारे सीटों पर केसीआर साहब ने धूल बिठाना पसंद किया, मगर किसी मुसलमान को बिठाना पसंद नहीं किया। 2014 से 2018 तक उर्दू एकेडमी के लिए किसी को भी चेयरमैन अपॉइंट नहीं किया। एक ऐसी चेयर जिस पर हर हमेशा किसी मुसलमान को ही अपॉइंट किया जाता, उस चेयर पर केसीआर साहब ने 4 साल तक उस चेयर को खाली रखा, मगर किसी मुसलमान को अपॉइंट नहीं किया। दिसंबर 2018 में इलेक्शन होने की वजह से इलेक्शन से 3 महीने पहले रहीमुद्दीन अंसारी साहब को चेयरमैन बनाया गया, ताकि इलेक्शन में मुसलमानों को बेवकूफ़ बनाया जा सके, मुसलमानों को बताया जा सके कि देखो मुसलमानों, मैं तुम्हारा हमदर्द हूं, मैं तुम्हारे लोगों को चेयरमैनशिप दे रहा हूं। वो भी इतने काबिल तारीफ रहीमुद्दीन अंसारी साहब, जिन्होंने उर्दू एकेडमी के 8 करोड़ बजट में से 90 लाख रुपए उन्होंने उर्दू के डेवलपमेंट, उर्दू को प्रमोट करने के लिए खर्चा किया। बाकी 7 करोड़ 10 लाख रुपए गवर्नमेंट को वापस कर दिए। इसके बाद आप देखिए, सिटवीन कॉरपोरेशन को केसीआर साहब ने 2017 तक खाली रखा। 2017 में इनायत अली बाखरी साहब को अपॉइंट किया और 2018 में उनको भी बर्खास्त कर दिया। 2018 से आज 2021 तक भी सिटवीन कॉरपोरेशन चेयरमैनशिप खाली है। एक ऐसा सिटवीन कॉरपोरेशन जिसमें 48 टाइप के डिफरेंट कोर्सेस है, जिसमें करीब हमारे 4000 बच्चे कोर्सेस करते, ट्रेनिंग लेते और यहाँ के कंपनियों में और गल्फ कंट्रीज में जाकर जॉब करते। ऐसे सिटवीन कॉरपोरेशन को, जो हर साल हजारों हमारे बच्चों के लिए रोटी रोजी का जरिया है, इस कॉरपोरेशन के लिए ना तो किसी चेयरमैन को अपॉइंट कर रहे हैं, ना ही तो उसके लिए कोई अच्छा बजट दे रहे हैं, ताकि ये सिटवीन कॉरपोरेशन कमज़ोर पड़ जाए। वहीं दूसरी तरफ अगर आप सिटवीन कॉरपोरेशन को कांग्रेस के दौर में देखेंगे, तो उस वक्त के कांग्रेस के सिटवीन चेयरमैन मोहम्मद मकसूद अहमद साहब ने सिटवीन के 8 ब्रांचेस को बढ़ाकर 22 ब्रांचेस कर दिया था और सारे स्टेट में सिटवीन का जाल बिछा दिया था। और साथ ही साथ मकसूद अहमद साहब ने एक जॉब सेक्शन बनवाया था, जिसमें जो भी लड़का सिटवीन से पास होता, उस लड़के का सिटवीन का सर्टिफिकेट और उसका सीवी लेके उसकी फील्ड से रिलेटेड कंपनियों को फॉरवर्ड किया जाता और उसको जॉब दिलाने में हेल्प की जाती। इस तरह से कांग्रेस के मकसूद अहमद साहब की कोशिशों से सैकड़ों बच्चों को अच्छे कंपनीज में जॉब मिले और वो आज अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं। टीआरएस के 2001 में फाउंडेशन के टाइम से 2014 के गवर्नमेंट में आने तक जितने मुसलमान लीडरों ने केसीआर साहब का साथ दिया, आज वो सारे के सारे गुमनामी की जिंदगी गुजार रहे हैं। कई ओहदे खाली होने के बावजूद, कई चेयर्स खाली होने के बावजूद, ना ही तो किसी को ओहदा दिया जा रहा, ना ही तो किसी को कोई चेयर पर बिठाया जा रहा। इतना बुरा हाल तो उन बीजेपी के स्टेटों में उन मुनाफिक मुसलमानों का भी नहीं है जो बीजेपी में शामिल है।
کہاں ہیں یہ TRS کے سارے مسلمان لیڈر؟ سارے کے سارے آج گمنامی میں ہیں. چاہے عنایت علی باقری صاحب کو لے لیجئے اور محمد عبدالحق خمر صاحب کو لے لیجئے یا عارف سلطان اقبال صاحب کو لیجئے، کئی ایسے لیڈرز ہیں، طارق انصاری صاحب کو لیجئے. یہ ان لوگوں نے اپنی زندگی لگا دی TRS کے پیچھے، اور اس کے باوجود KCR صاحب نے ان سارے مسلمان لیڈروں کو اتنا دبا کر رکھا کہ ان کی لیڈرشپ TRS میں مسلمان لیڈرشپ اور TRS میں دلت لیڈرشپ میں آپ کو فرق بتاؤں کہ سارے TRS کے مسلمان لیڈروں نے مل کر KCR صاحب پہ پریشر ڈال کر ایک اسکیم مسلمانوں کے لیے اسٹارٹ کروائی، جس کے تحت ہر سال رمضان میں مسلمانوں کو 1 پلیٹ مٹن بریانی دی جاتی. اور وہیں TRS کے دلت لیڈروں نے KCR صاحب پر پریشر ڈال کے ہر دلت کے لیے 10 لاکھ روپے دینے کا وعدہ اعلان کروایا. یہ فرق ہے TRS کے مسلمان لیڈروں میں اور TRS کے دلت لیڈروں میں. اس KCR صاحب کے ان کارناموں پر مجھے مولانا سید علی حسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ کا وہ قول یاد آیا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ سارے ملک کے علماء کرام اگر ساری قوم کو 5 وقتہ نمازی نہیں بلکہ 100% تہجد گزار بنا دے، مگر ان کا سیاسی شعور ان کو بیدار نہ کرے اور ان کو ملک کے احوال سے واقف نہ کروائے، تو ممکن ہے کہ بہت جلد ان کی تہجد تو کیا ان کے 5 وقتہ نمازوں پر بھی پابندی لگ جائے گی. اس وجہ سے مسلمانوں کو سیاسی شعور بیدار کرنا لازم ہے اور سیاست میں اپنا مقام بنانا لازم ہے. آپ مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کو دیکھیے، 2017 میں KCR صاحب نے اکبر حسین صاحب کو اپوائنٹ کیا اور 2020 میں ان کا ٹرم ختم ہونے کے بعد اس کو خالی رکھ دیا. پھر اس کے بعد مائنارٹی کمیشن کے لیے قمر الدین صاحب کو اپوائنٹ کیا 2017 میں، اور 2020 میں ان کا بھی ٹرم ختم ہو گیا. اس کے بعد اس چیئر کو بھی انہوں نے خالی رکھا، مگر کسی مسلمان کو اپوائنٹ ہونے نہیں دے رہے، کسی کو اپوائنٹ نہیں کر رہے تاکہ مسلم لیڈرشپ نہ ابھر سکے. یہ بات قابل غور ہے کہ ہر مائنورٹی کارپوریشنز کو KCR صاحب نے کئی سال کمزور رکھا، اور صرف ایک وقف بورڈ چیئرمین کے لیے انہوں نے کبھی بھی کوتاہی نہیں بخشی. اور ہر وقف بورڈ چیئرمین کے لیے جیسے ہی محمد سلیم صاحب کا ٹرم ختم ہونے سے 1 ہفتہ پہلے سیکنڈ ٹرم کے لیے ان کو رینیول کر دیا گیا، تاکہ وقف پراپرٹیز کو برباد کرنے، وقف پراپرٹیز کو لوٹنے کے لیے کسی بھی ایک دن کی بھی جو ہے سو ہمارے سے کوتاہی نہ ہو. اس وجہ سے سوائے ایک وقف بورڈ چیئرمین کے کوئی مسلمان چیئرمین کو، کوئی مسلم کارپوریشنز کو انہوں نے کنٹینیو نہیں رکھا. ہر کسی کو 2017 تک تو سارے کارپوریشنز خالی رکھے، اور 2017 میں اپوائنٹ کرنا بھی ان کی یہ مجبوری تھی کہ 2018 میں ان کا الیکشن کا پلان تھا. اب پھر 2023 میں الیکشن رہے گا، اور الیکشن سے پہلے 2022 میں یہ پھر کئی مسلمانوں کو اپوائنٹ کریں گے اور کٹ پتلی لوگوں کو لا کر بٹھائیں گے، اور پھر الیکشن کے بعد پھر ان کا ٹرم ختم کر دیں گے. وہیں دوسری طرف سارے کارپوریشنز بھرے ہوئے ہیں، سارے کارپوریشنز کے چیئرز بھرے ہوئے ہیں، سارے کارپوریشنز کو اچھا بجٹ دیا جا رہا اور سب کو اپوائنٹ کیا جا رہا ہے، کوئی بھی چیئر کو خالی نہیں رکھا جا رہا. اسی لیے میں کہتا ہوں مسلمانوں CM KCR کو پہچانو. پارٹ 9. اللہ حافظ. 99 سٹورز کے ذریعے حیدرآباد اور دیگر شہروں میں دھوم مچانے کے بعد ایزی ایکسپریس نے گھر بیٹھے شاپنگ کرنے کے خواہش مند اپنے کسٹمرز کے لیے لانچ کی ہے اپنی ویب سائٹ، جس کا نام ہے wholesale99.in. اس ویب سائٹ پر 1000 سے زیادہ ویرائٹیز کے پروڈکٹس موجود ہے. آن لائن شاپنگ کے خواہش مند افراد wholesale99.in پر جا کر اپنا آرڈر بک کر سکتے ہیں، اور 100 روپے ڈیلیوری چارج پر آپ کا بک کیا آئٹم آپ کے گھر تک پہنچ جائے گا. پروڈکٹس کی ڈیلیوری آل اوور انڈیا موجود ہے. اس چیز کے ساتھ ساتھ ریٹرن پالیسی بھی موجود ہے، جس کے تحت پروڈکٹ پسند نہ آنے پر آپ ایزی ایکسپریس 99 کے پروڈکٹس واپس بھی کر سکتے ہیں. جو آئٹمز دیگر ویب سائٹس پر مہنگے بکتے ہیں وہ ایزی ایکسپریس 99 اسٹور کی ویب سائٹ پر سستے ملتے ہیں.
یقین نہ آئے تو آپ wholesale99.in کے پروڈکٹس کے داموں کو دوسرے ویب سائٹ کے پروڈکٹس کے داموں سے ٹیلی کر بھی خرید سکتے ہیں۔ یہ تو تھی بات آن لائن شاپنگ کرنے والوں کی، اب بات کرتے ہیں کاروبار کرنے والوں کی۔ کاروبار کے خواہشمند افراد 99 اسٹور یا wholesale99.in سے سامان خرید کر امیزون، فلپکارٹ اور دیگر شاپنگ ویب سائٹس پر بیچ سکتے ہیں اور اچھا خاصا منافع کما سکتے ہیں۔ اس چیز کے ساتھ ساتھ آپ ایزی ایکسپریس کی ویب سائٹ کی بھی فرینچائزی خرید سکتے ہیں اور پروڈکٹس پر 25% تک کا منافع کما سکتے ہیں۔ ویب سائٹ کی فرینچائزی خریدنے کے خواہشمند افراد تفصیلات کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبرز پر رابطہ پیدا کریں یا وزٹ کریں ہمارے ایزی ایکسپریس 99 کے اسٹورز MPM مال ایبٹس، پوڈیم مال ٹولی چوکی، SMP مال گلزار ہاؤس، اولڈ کرشنا ٹاکیز پر۔